इंडियन रॉ, इंडियन फौज, इंडियन एस्टेब्लिशमेंट, इंडियन मीडिया और इंडिया का नरेंद्र मोदी और इंडिया का बीजेपी नेपाल के लिए अजाब बना हुआ है, भूटान के लिए अजाब बना हुआ है, पाकिस्तान के लिए जुल्म जबर और दहशतगर्दी की अलामत बना हुआ है। जितने ममालिक बर्मा के लिए जुल्म और जबर का इस्तारा बना हुआ है और चीन से जो है वो रोजाना छितर खा रहा है। और उसके बाद उनका इंडियन मीडिया सारा दिन चीन के खिलाफ टा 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 उन्होंने लगाई होती है। कर कुछ भी नहीं सकते उनके खिलाफ, लेकिन सारा दिन इंडियन रॉ की गोद में बैठ के वो इंडियन मीडिया चाइना के खिलाफ कव्वों की तरह कां और टा टा और चा चा इन्होंने लगाई होती है। ये इस वक्त और फिर कश्मीर की आवाम पे पिछले 73 सालों से जो जुल्म और जबर और इस्तेहसाल और इस्तबदाद का बाजार गर्म किया हुआ है, और खसूसन पिछले 5 साल से ये जो नरेंद्र मोदी बरसे इक़्तिदार आया, जो बर्मला बांग्लादेश तक भी आज उसके खिलाफ उठ खड़े हुए हैं, बांग्लादेश की हुकूमत भी उसके जुल्म और जबर के खिलाफ। उस नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था फख्र के साथ कि मैं 1971 के अंदर पाकिस्तान तोड़ने के लिए मुक्ति बाहिनी का सिपाही था, मुक्ति बाहिनी का एहलकार था। ओपनली तस्लीम किया इंटरनेशनल लेवल पे कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर इंटरवीन किया था पाकिस्तान को तोड़ने के हवाले से। और यही इस इंडिया का और इस फाशिस्ट मुल्क का और इस फाशिस्ट माशरे का और इसकी सोसाइटी का और इसकी एस्टेब्लिशमेंट का तुर्रा इम्तियाज है कि ये इस खित्ते के हर मुल्क, चीन, भूटान, नेपाल, बर्मा, बांग्लादेश, श्रीलंका और पाकिस्तान, उनके अंदर दहशतगर्दी इनकी इंडियन रॉ मुसलसल करवाती है। और फिर अपनी फिल्मों के जरिए से और अपनी बॉलीवुड के जरिए से बड़ी अय्यारी और मक्कारी के साथ और चांकिया की सियासत करते हुए, चांकिया की तालीमात के ऊपर अमल पैरा होते हुए सारा इल्जाम जो है वो मुसलमानों के ऊपर और पाकिस्तानियों के ऊपर थोपने की अपनी फिल्मों के जरिए से, अपने ड्रामों के जरिए से कोशिश करते हैं। तो मैं आज इस ब्लैक डे के मौके पे सबसे पहले कश्मीरी अवाम को खराज तहसीन पेश करूंगा। कश्मीरी अवाम के जिनके ऊपर जितना ये जुल्म कर रहे हैं, मैं कहूंगा इस नरेंद्र मोदी को कि कश्मीरी अवाम का ये नारा है, ये आज़ाद कश्मीर भी हमारा है, मकबूजा कश्मीर भी हमारा है और सारे का सारा कश्मीर हमारा है इंशाअल्लाह। और मैं इस मौके पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को भी खराज तहसीन पेश करूंगा कि जिन्होंने पाकिस्तान के सरकारी नक्शे में पूरा कश्मीर डालकर यह साबित किया कि कश्मीर की आवाम के साथ, कश्मीर के जवानों के साथ, कश्मीर की माँ और बहनों और बेटियों के साथ, कश्मीर के बुजुर्गों के साथ पाकिस्तान के वजीर आजम का भी दिल धड़कता है और पाकिस्तान की आवाम का भी दिल धड़कता है। और मैं उस नरेंद्र मोदी को कश्मीरी आवाम की तरफ से ये 22 करोड़ पाकिस्तानियों का मैसेज दूंगा कि दबा सको तो सदा दबा दो, बुझा सको तो दिया बुझा दो। सदा दबेगी तो हश्र होगा, दिया बुझेगा तो सहर होगी। इंशाअल्लाह कश्मीरियों के लिए भी सहर होगी और इनका गुरूब आफ्ताब इस नरेंद्र मोदी का होगा। और मैं कुछ बातें आखिर में इस नरेंद्र मोदी को और इस इंडियन एस्टेब्लिशमेंट को और इंडियन रॉ को और इंडियन मीडिया को, कुछ इनकी अपनी जबान में, ये नरेंद्र मोदी आज से 5 साल पहले चुलबुल पांडे बनने की कोशिश कर रहा था और चुलबुल पांडे बन के आया मैदान में, लेकिन अपने जुल्म और अपने जबर और अपने इस्तेहसाल की बुनियाद पे आज पूरी दुनिया में खलनायक के तौर पे जाना, माना, पहचाना और गर्दाना जाता है। और इस नरेंद्र मोदी का एक एक अमल, इसका एक एक जुल्म, इसका एक एक जबर, इसका एक एक इस्तबदाद, इसका बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर तामीर करने का एक्ट, इसका दिल्लत कौम जो हिंदुओं की छोटी कौमें हैं उनके ऊपर जुल्म और जबर और इस्तेहसाल का रवैया, इसका सिखों के खिलाफ इंडिया के अंदर जुल्म, इसका क्रिश्चियनों के खिलाफ इंडिया के अंदर जबर, इसका पारसियों के खिलाफ इंडिया के अंदर जबर, इस खलनायक का ये सब जबर अमल इसका साबित कर रहा है कि नायक नहीं खलनायक हूं मैं, जुल्मी बड़ा दुखदायक हूं मैं, है प्यार क्या मुझको क्या खबर, मैं तो बस यारो नफरत के कायल हूं मैं, नफरत के काबिल हूं मैं। आज नरेंद्र मोदी और खलनायक इस खित्ते का, इस दुनिया का अपने अमल से साबित कर रहा है कि मैं नफरत के काबिल हूं, नफरत के लायक हूं। इसी वजह से पूरी दुनिया के अंदर उस नाम नहाद
चुलबुल पांडे जो इंडिया की 125 करोड़ आवाम को ये शो करके आया था कि मैं तुम्हारे लिए बड़ी रिस्क और रोजगार लेकर आऊंगा, 64,000 कोरोना के मरीज जिस फाशिस्ट मुल्क का ब्लैक डे हम मनाने यहां जमा हुए हैं, 64,000 डेली के इस वक्त कोरोना के मरीज यहां पर जना आज तक इस इंडिया के अंदर रोजाना आ रहे हैं। दूसरी तरफ वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान का पाकिस्तान है। अल्लाह पाक के फजलो करम से, नबी पाक के सदके आज हमने कोरोना को फैलाव को कंट्रोल किया। तो मेरी इस दरिंदर मोदी, इस हिटलर और इस खलनायक मोदी को ये गुजारिश है कि ये जुल्म और जबर और इस्तेहसाल कश्मीरियों पे और अपने मुल्क के अंदर अकलीतों पे करना छोड़ दो। अपने मुल्क की इकॉनमी और मईशत की तरफ तवज्जो दो। अपने मुल्क के अंदर लोगों को रोजगार देना शुरू करो। तुम्हारे मुल्क के अंदर 50% आबादी है जो सुबह उठती है और जाके रेलवे स्टेशनों पर खेतों पे जाके जो है वो सर्जिकल स्ट्राइक करती है। उनके पास शौचालय नहीं है, उनके पास वॉशरूम नहीं है, उनके पास बाथरूम नहीं है, और तुम जनाब प्रॉपर सरकारी सतह पे कैंपेन चलाते हो कि लोगों को शौचालय फराहम किया जाए, जिसको तुम बाथरूम कहते हो। शर्म से इस इंडिया को डूब मर जाना चाहिए कि इस 21वीं सदी के अंदर भी इनकी 75 करोड़ के करीब आवाम को अपनी रफ़ा हाजत के लिए वॉशरूम जो है वो अवेलेबल नहीं है, और ये रेल की पटरियों पे जाके सुबह सुबह उठ के सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं। तो जनाब इस इंडिया से मेरी गुजारिश है आखिर में, आज इस ब्लैक डे को मनाते हुए, कि अपना इस जुल्म जबर इस्तबदाद का रवैया छोड़ के अमनो अमान की तरफ आओ। हम अपना बता दें बीइंग अ पाकिस्तानी, हम अपना बता दें बीइंग अ वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हम अपना बता दें बीइंग अ तर्जमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हम अमन के ख्वाह हैं, लेकिन ये अहले इंडिया याद रखें, ये पाक वतन है जहां अपनी और जान तो सबको प्यारी है। हमारा रवैया, हमारा एटीट्यूड सारी दुनिया देख रही है। FATF को भी सारी चीजें नजर आ रही हैं कि पीसफुल मुल्क कौन, पुरअमन मुल्क कौन और एक्सट्रीमिस्ट मुल्क कौन। हम करतारपुर राहदारी बना रहे हैं, हम मंदिरों के लिए करोड़ों अरबों रुपए के उनकी रिपेयर करने के लिए हम फंड रख रहे हैं। हम गिरजा घरों की तामीर और तरक्की के लिए हम सरकारी तौर पे सरपरस्ती कर रहे हैं। हम मुल्क के अंदर अकलियतों की इज्जत और वकार, इस 22 करोड़ पाकिस्तानी, पाकिस्तान की हुकूमत, अफवाज पाकिस्तान, वो पाकिस्तान की इंतजामिया, पाकिस्तान की पुलिस, पाकिस्तान की हर सियासी जमात तसव्वुर नहीं है कि किसी अकलियत के खिलाफ खुलकर ओपनली कोई जुल्म जबर इस्तबदाद और ज्यादती कर सके। ये है पाकिस्तान। और फिर इमरान खान साहब का पाकिस्तान, जिसके अंदर करतारपुर राहदारी आपको नजर आएगी, जिसके अंदर अकलियतों के लिए इज्जत, और दूसरी तरफ इस दरिंदर मोदी और इस खलनायक और इस हिटलर का इंडिया आपको नजर आएगा। इस मौके पे इंशाअल्लाह अपनी बात का खात्मा करते हुए इसके बाद सवाल और जवाब होगा कि इंशाअल्लाह 21वीं सदी में हम पाकिस्तान को एक पुरअमन मुल्क, अपने पाकिस्तानियों के लिए हर शहरी पाकिस्तानी है, मुसलमान भी पाकिस्तानी है, हिंदू भी पाकिस्तानी है जो पाकिस्तान में रहता है, सिख भी पाकिस्तानी है जो पाकिस्तान का शहरी है, पारसी भी पाकिस्तानी है जो पाकिस्तान का शहरी है। हर एक को यकसा हकूक हासिल है, हर एक को इज्जत, वकार और रोजगार के इस पाकिस्तान के अंदर, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के पाकिस्तान के अंदर, वजीर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के पाकिस्तान के अंदर यकसा हकूक हासिल है। यहाँ पर किसी से भी इंडिया की तरह की और खलनायक और हिटलर दरिंदर मोदी के इंडिया की तरह का वहाँ पे बर्ताव नहीं किया जाता। ये हमारा फख्र है और ये हमारी डिस्टिंक्शन है। बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये फरमाइएगा चौहान साहब कि मरियम नवाज बीबी को जब जमानत दी गई थी तो मियां नवाज शरीफ की जानी कि सेहत जो है वो ठीक नहीं थी, उस बिना पर उनको जो है वो जमानत दी गई थी। अब वो काफी अरसे से बाहर हैं, तो क्या हुकूमत की जानिब से उनकी जमानत मंसूख करवाने के लिए कुछ किया नहीं जा रहा? क्या कोई डील चल रही है या कहीं पर ढील है? देखें, एक बात अपने जहन में रख लें कि इस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब के जो पाकिस्तान के अंदर ताहयात भी और वाहयात भी नाहल हुए हैं, वो इस वक्त जो लेटेस्ट पोजीशन है वो मफरूर और मुजरिम हुकूमत का कम और अदालतों के ज़्यादा है, क्योंकि अदालतों से वो ज़मानत लेके बाहर गए हैं। तो अगर वो बाहर नहीं आ रहे तो इस वक्त वो अदालतों के ज़्यादा मुजरिम है, नैब की अदालत के, लाहौर हाई कोर्ट के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। तो वो सारा प्रोसेस जो है वो इस वक्त चल रहा है।
کووڈ-19 کی وجہ سے کچھ چیزیں میرا خیال اس وقت توجہ پوری ریاست کی اور ریاستی اداروں کی کووڈ-19 کے پھیلاؤ کو روکنے پہ لگی ہوئی تھیں، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ سارا پروسیس FIA والے عدالتوں کی کولیبوریشن سے کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ واپسی ممکن ہوگی۔ چوہان صاحب یہ فرما دیں، چوہان صاحب 300 لوگوں پر خطے میں عراق کی بات کی، امن کے لیے خطرہ ہے اور ذمہ داروں کا تعین بھی نہیں کیا جائے گا، تو پھر اس طرح کہ اپنے ملک میں امن کیسے ہوگا؟ فساد تو برپا ہوگا۔ نیب کا ایڈوینچر آپ نے دیکھ لیا ہے، تو مجرم تو بیٹھے ہوئے ہیں جاتی عمرہ میں، رائیونٹ میں، حکومت کے بقول جو ڈال لیکس آن کر رہے ہیں، تو کیوں نہیں پکڑتے آپ؟ کیوں کمزوری دکھا رہے ہیں ان کے خلاف؟ چوہان صاحب اسی کے ساتھ ایڈ کر لیں، 300 لوگوں پر بی بی مریم پرچہ ہوا، 58 گرفتار کیے گئے۔ چیئرمین نیب تک بولے کہ جناب نیب کے ہیڈ کوارٹر آئینی ادارے پر حملہ ہے، اور اگلے روز ہی تمام ملزمان کی بڑے آرام سے بیل ہو گئی۔ وہاں باقاعدہ ایک ہنسی مذاق کا سین تھا۔ کیا اس ادارے کے اندر، ریاست کے اندر کوئی اور چیز ایکٹیویٹ ہو چکی ہوئی ہے کہ کہاں سے یہ اشارے آ رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ نے سوال پوچھا کہ بیگم صفدر امان صاحبہ اوپنلی پاکستان کے سیکورٹی اداروں کے خلاف جو سازش تھی اس کو اون کر رہی ہیں۔ آپ نے یہ سوال پوچھا جو 2016-17 کے اندر جو ہے وہ ہوئی تھی۔ دیکھیں، بیگم صفدر امان صاحبہ کے انسٹرکٹر اور استاد اور اتالیق ہیں پرویز رشید صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب، جن کا ویسے ہی دل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کم دھڑکتا ہے، اور پاکستان کے نظریاتی اور جغرافیائی جو دشمن ہیں ان کے ساتھ ان کا دل زیادہ دھڑکتا ہے۔ اس میں مجھے یہ الزام نہیں ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے۔ یہ وہی محمود خان اچکزئی ہے کہ جس نے پاکستان کا جھنڈا ہاتھ میں لے کے لہرانے سے انکار کیا تھا، اسمبلی کے اندر بھی اور اسمبلی کے باہر بھی۔ یہی پرویز رشید صاحب ہیں جن کی انسٹرکشن، جن کی تربیت، جن کی تعلیم کی وجہ سے، میں تو کئی عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں، کئی ماہ سے کہہ رہا ہوں کہ اسی پرویز رشید صاحب کی تعلیمات کی وجہ سے بیگم صفدر امان صاحبہ نے اپنے والد صاحب کا اور اپنے خاندان کا ہستہ بستہ کاروبار، ہستہ بستہ اقتدار، ہستی بستی سیاست وہ اجاڑ کے رکھ دی۔ اسی پرویز رشید صاحب کی یہی تعلیمات، اور وہ جو سیکورٹی میٹر جس کے حوالے سے آپ نے سوال پوچھا ہے، وہ بھی اس وقت جو ہے وہ انہی صاحب بہادر جو ان کے استاد محترم ہیں، وہ انہی کی تعلیمات کے اوپر چلتے ہوئے انہوں نے کی تھی۔ تو یہ پوری پاکستانی قوم کو پتہ ہے، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کا انجام انہوں نے دیکھ لیا، اور مزید انجام مرض بڑھتا گیا۔ جو دوا کی کے مزداق بیگم صفدر امان صاحبہ اور ان کے استاد پرویز رشید صاحب اور ہر اس فرد کو پاکستان کے اندر عزت نہیں مل سکتی جو افواج پاکستان کے خلاف سازش کرے گا۔ آج میں اس بلیک ڈے کے موقع پہ اوپنلی برملا سینہ تان کے دن دہاڑے چاند کی روشنی میں، سورج کی روشنی میں یہ میں بات کہوں گا کہ افواج پاکستان پوری 22 کروڑ پاکستانیوں کی عزت اور وقار کا استعارہ اور نشان ہے۔ افواج پاکستان کے ساتھ 22 کروڑ پاکستانیوں کا دل دھڑکتا ہے۔ آج پاکستان کے اندر امن ہے تو اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج پاکستان کے اندر میں یہاں پر ہم سب کھڑے ہو کے پرسکون طریقے سے اپنے ملک کی بات اور اپنے دشمن کے خلاف بات کر رہے ہیں، اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج کرونا وائرس کنٹرول ہوا ہے، اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج وزیرستان کے اندر امن ہے، اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج ہمارے بچے پرامن طریقے سے اسکولوں میں جاتے ہیں، اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج کلبھوشن سنگھ یادیو ناکام ہے تو اس کے پیچھے وردی ہے۔ آج پاکستان پوری دنیا کے اندر FATF کے حوالے سے اس گرے لسٹ سے نکل رہا ہے تو اس کے پیچھے وردی ہے۔ تو جو وردی کے خلاف سازش کرے گا، جو وردی کے خلاف پاکستان کے اندر ملک دشمن طاقتوں کے ہاتھ میں انجانے میں یا جان بوجھ کے کھیلتے ہوئے اگر کوئی سازش کرے گا تو ذلت، رسوائی، جگ ہسائی، سیاسی بے حیائی اور کچھ اس کے کھاتے میں نہیں آئے گی۔ چوہان صاحب بتا دیں کہ ان کا نواز شریف کا یہ کہنا ہے کہ مریم نواز کا یہ نعرہ ہے کہ ووٹ کو عزت دو۔ اب کون ہے جو ووٹ کو عزت نہیں دے رہا؟ اچھا، یہ جو آپ نے وردی والی تقریر کی ہے، اس میں یہ کہ مخالفین کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پیچھے بھی وردی ہے، اس کا جواب ضرور دیجیے۔ 22 کروڑ پاکستانیوں کے پیچھے وردی ہے، آپ کے پیچھے بھی وردی ہے جو آپ کھڑے ہیں نا، آپ کے پیچھے سوال پوچھ لیں، آپ کے پیچھے وردی نہ ہو تو کلبھوشن سنگھ یادیو کی طرح کے جو کریکٹر اور ایکٹر اور ایلیمنٹ ہے نا، وہ صرف دہشت گردی کی صورت میں نہیں ہے، وہ پاکستان کی سیاست سے لے کے میڈیا سے لے کے ہر شعبہ زندگی کے اندر موجود ہیں، وہ آپ کو جینے نہ دیں۔ تو ہم ساروں کے پیچھے وردی ہے۔ اچھا، جو کوشچن آپ نے پوچھا
کیا پوچھا آپ نے کوشچن؟ کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہے۔ ہاں، ووٹ کو عزت دو اور ووٹر کو چھتر مارو، یہ ہے بیانیہ بیگم صفدر امان کا اور اس نواز شریف صاحب کا جو تاحیات اور واحیات نااہل ہو کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور اس وقت مفرور ہیں۔ اور بھائی ووٹ کو عزت دو نا، میں 42,000 ووٹ لے کر آیا ہوں، عزت کرو میری۔ بیگم صفدر امان صاحبہ، آپ اپنے ورکروں کو کہو کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کی اور مجھ ناچیز فیاض الحسن چوہان کی، سارے نون لیگ کے لوگ اپنے بیانیے کے مطابق جھک جھک کے کورنش بجا کے عزت کیا کریں، کیونکہ ووٹ کو عزت دو۔ ہم ووٹ لے کر آئے ہیں، میں 42,000 ووٹ لے کر آیا ہوں، عمران خان صاحب لاکھوں ووٹ لے کر آئے ہیں، 4 جگہوں سے الیکشن 5 جگہوں سے جیت کے آئے ہیں۔ تو اگر تو بیگم صفدر امان اور نون لیگ نااہل لیگ اگر اپنے بیانیے میں سچی ہے تو پھر جناب والا گھر بیٹھو آرام سے خاموشی سے، اسمبلیوں کے اندر حمزہ شہباز صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی دو اور خاموشی سے جناب یہ 5 سال پورے کرو۔ اپنی دفعہ تو جناب دوسروں کو نصیحت اور خود میاں فضیت۔ اب جب ووٹ کو عزت دینے کی باری آئی ہے تو پھر آپ اس کے خلاف سازشیں کرتے ہیں۔ آخری سوال، چوہان صاحب یہ بتائیے گا کہ نیب نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو بھی بلا لیا ہے، عدم افواہ بھی جو ہے بن رہا ہے، تو بتائیے کھانے کا جواب سے نہیں بنایا جا رہا ہے؟ اچھا جی، آخری کوشچن ہے، خاموشی سے سارے دوست سن لیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پچھلے کئی اے پی سی کا بھی سوال کریں۔ ایک منٹ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کئی دنوں سے یہ بیان کر رہا ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کو نیب نے بلایا، ایک ڈسٹنکشن آپ کو نظر آئی، ایک فرق نظر آیا۔ ایک طرف آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کو بلایا جاتا تھا، شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، حمزہ شہباز صاحب، احسن اقبال صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، میاں جاوید لطیف صاحب، ٹھیک ہے جی، ان ساروں کو آصف زرداری صاحب، بلاول زرداری صاحب، سارے جانے سے پہلے کہتے تھے ہائے میری امی تے ہائے میری خالہ، مجھے کیوں بلایا، مجھے کیوں نکالا، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ ساری پشتو اور غزل سن کے جناب کان پک جاتے تھے۔ پھر جس دن پیشی میں جانا ہوتا تھا جناب ایک نئی غزل آتی تھی، ہمیں نیب نے بلایا ہے، اب یار خاموشی سے سنے سارے، ہمیں نیب نے بلایا ہے اس وجہ سے قیامت آ جائے گی، ہمیں نیب نے بلایا ہے اس وجہ سے جمہوریت خطرے میں پڑ جائے گی، ہمیں نیب نے بلایا ہے اس وجہ سے 18ویں ترمیم خطرے میں پڑ جائے گی، ہمیں نیب نے بلایا ہے اس وجہ سے ریاست پاکستان نعوذ باللہ معاذ اللہ جنت خطرے میں پڑ جائے گی، ہمیں نیب نے بلایا ہے تو پارلیمانی سسٹم خطرے میں پڑ جائے گا۔ یہ اس نرگسیت کا شکار ہوتے تھے، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے ایسی کوئی ایکٹیویٹی، ایسی کوئی الفاظ، ایسے کوئی کلمات، ایسے کوئی جملے اپنے منہ سے نہیں نکالے، اور میں ایز اے ترجمان پنجاب حکومت اور ان کا ترجمان پچھلے 1 ہفتے میں ایک لفظ بھی آپ نے نیب کے خلاف آپ نے ہماری طرف سے نہیں سنا۔ ایک فرق تو یہ واضح ہے، دوسرا ابھی ایک پروسیس چلا ہے، ابھی پری میچور ہے، نہ وہ ملزم ہے نہ وہ مجرم ہے، تو انشاءاللہ نیب کی آئین کی اور قانون کی احترام کرتے ہوئے وزیر پنجاب اپنا سارا فرض جو ہے وہ ادا کریں گے۔ آخری سوال، اے پی سی کے بتائیں کہ اپوزیشن نے کہا کہ ہم اے پی سی کریں گے، اب تک جو ہے وہ محرم الحرام آنے والا ہے، اے پی سی نہیں ہو رہی، کیا دیکھتے ہیں ہوگی، کامیاب ہوگی یا حکومت جائے گی، کیا مسئلے ہیں؟ اے پی سی الائڈ پارٹیز فار کرپشن، یہ میرے خیال آئین کے تناظر میں 73 کے آئین کے تناظر میں 74 جنا ہو چکی ہیں پچھلے 2 سالوں میں۔ الائڈ پارٹیز فار کرپشن، مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ بڑا ہی مرغوب اور محبوب مشغلہ ہے۔ باقی بھی آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن جب ناکام ہوتی ہے تو غصہ جا کے اے پی سی پہ نکالتی ہے۔ ان تلوں میں تیل نہیں ہے، نہ 9 من تیل ہوگا نہ رادھا ناچے گی، ٹھیک ہے نا، سنیں۔ اور جو اے پی سی کا حشر آپ نے پچھلی بڑی عید سے 1 دن پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنی 2 دن کی بروکری اور ایجنٹی کے بعد بڑی مشکل سے بلاول زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کو اکٹھا کیا، ان سے پریس کانفرنس کروائی۔ پریس کانفرنس کے آخری 2 منٹ میں ساری ان کی بروکری اور ایجنٹی کا بیڑا غرق ہو گیا۔ کب؟ جب بلاول زرداری نے اپنی طرف سے چلاکی کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہے شہباز شریف صاحب ہمارے بزرگ رہنما، ان کی قیادت میں عید کے بعد اے پی سی بھی ہوگی اور تحریک چلے گی پی ٹی آئی کی حکومت کے خلاف، تو
تو آگے سے شہباز شریف صاحب نے کہا بلاول زرداری تو بچہ لگ رہا ہے میرا، جتنی تیری عمر ہے اتنی میں نے سیاست کی ہے. اسے کہا نہیں میں نہیں کروں گا، یہ بلاول زرداری صاحب ہے ہماری ینگ قیادت، یہ اے پی سی کی قیادت بھی کریں گے اور یہ بھی تحریک چلائیں گے، میں نہیں چلاؤں گا. تو حاصل وصول ٹھوس پھوس ٹھوس. بس وہیں پہ یہ آپ کی ساری افسوس ان غنچوں پر جو بن کھلے مرجھا گئے کہ مزدار تحریک کا بھی ستیہ ناش ہو گیا، اے پی سی کا بھی ستیہ ناش ہو گیا. آخری بات کر دوں، 2023 تک اسی تنخواہ کے اوپر سارے کام کریں گے.